اسلام علیکم دوستو، توحید اقبال توحید اقبال چینل کے ساتھ خوش آمدید کہتا ہوں۔ اپنے چینل پر آنے والے نئے اور پرانے دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ میری آنے والی تمام انفارمیشن اور ویڈیوز میڈیسن اور میڈیکل کے حوالے سے آپ کو مل سکیں، اور میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں دوستوں تک تاکہ وہ بھی اسے فائدہ حاصل کر سکیں۔ آج بات کریں گے سینالگو گولی کی، تو سینالگو گولی ٹیبلٹ جو ہے 100 mg، اس کے بارے میں آج بات کریں گے۔ اس سے پہلے میں آپ کو اس کے فائدوں کے حوالے سے بات کرنے سے پہلے میں آپ کو اس کے بارے میں بات بتانا چاہتا ہوں کہ فارمولیشن کے حساب سے کمپنی اور قیمت کے حوالے سے، تو جی بات کریں گے اس میں فارمولیشن کے حساب سے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ فلوربی پروفن اس میں فارمولا ہے، 100 mg اس کی طاقت ہے، شامل کیا گیا ہے سینالگو میں، اور یہ بہت اچھی ملٹی نیشنل کمپنی ہے پلاٹینم۔ تو یہ دیکھ سکتے ہیں پلاٹینم کمپنی کا یہ بہت اچھی برانڈ ہے، اور یہ بہت اچھی یہ 100 mg میں یہ اس میں شامل کی گئی ہیں، 30 ٹیبلٹس 30 گولیاں، اور ان کی جو قیمت ہے وہ ہے جی بالکل میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ 133 روپے 30 گولیوں کی قیمت ہے۔ فلوربی پروفن فارمولے میں سینالگو پلاٹینم کمپنی کی بہت اچھی گولی ہے، اور یہ پلاٹینم کمپنی جو ہے یہ ملٹی نیشنل کمپنیوں میں، بڑی کمپنیوں میں اس کا شمار کیا جاتا ہے۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں انہوں نے سینالگو گولی جو بنائی ہے، یہ فلوربی پروفن میں یہ 30 گولیوں کی پیکنگ میں یہ ڈبی ہے، یعنی کہ 10 10 گولیاں ہوتی ہیں، 30 گولیاں ہوتی ہیں، اس میں 3 پتے ہوتے ہیں۔ جی ان کے فائدوں کے بارے میں آپ کو بات بتاتا چلوں، یہ فلوربی پروفن جو فارمولا ہے یہ بیسک جو ہے درد کے لیے ہوتا ہے، لیکن خاص کر یہ ہوتا ہے دانت داڑھ اور اس طرح منہ میں جو آپ کے چباڑوں میں درد ہے، دانت درد ہے، شدید درد ہے، اور جو داڑھ درد ہے، دانت درد ہے، تو یہ اس کے لیے بہت ہی افیکٹیبل ہے۔ بیسک یہ درد کے لیے استعمال ہو سکتا ہے، پورے جسم میں درد کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن جو ڈینٹسٹ ہیں وہ بہت زیادہ یہ فلوربی پروفن کو، یہ اور بھی کمپنیوں کا فارمولے میں اور کمپنیوں کا برانڈ بھی استعمال کروا سکتے ہیں، لیکن مین فارمولا فلوربی پروفن ہے، اور یہ سینالگو گولی بہت اچھا رزلٹ ہے اس کا، اور کمپنی ہر میڈیکل اسٹور پر اویلیبل ہے۔ اگر آپ کے دانت میں درد ہے، داڑھ میں درد ہے، تو آپ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں، اور ڈینٹسٹ کے مشورے کے بغیر اس کو استعمال نہ کریں، اگر وہ ریکمینڈ کرے تو اس کو بے شک استعمال کریں۔ بہت اچھا فارمولا، بہت اچھی گولی ہے، یہ دانت درد اور داڑھ درد کے لیے بے انتہا مفید ہے۔ ان شاء اللہ تعالیٰ ریکمینڈ میں بھی کرتا ہوں، ڈاکٹر بھی کرتے ہیں، لیکن آپ نے مشورے سے ڈاکٹر کے استعمال کرنی ہے، مشورے کے بغیر استعمال نہیں کرنی۔ میں صرف اس کا ریویو کرتا ہوں، آپ کو انفارمیشن دیتا ہوں۔ سینالگو بہت اچھی ٹیبلٹ ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ اسے فائدہ حاصل ہوگا۔ تو اس سے جانے سے پہلے میں آپ کو پھر ریکویسٹ کرتا ہوں، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری آنے والی تمام انفارمیشن ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے، اور میڈیسن استعمال کرنے سے پہلے بعد میں درود پاک پڑھ لیا کریں، ان شاء اللہ تعالیٰ فائدہ حاصل ہوگا۔ بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔